هرمره دلش الله اكبر سور قص سور دل کرن یم فائر ٹرانسفر کمیش نش سور نہیں اب اپنی میں اس کو کہتا وہ چار پھر گول ہے هرمره کی تھیک کی مان کسے کیسے پر فضل اگر نہ سبوت سب مسرا اگر نہ اس کو نہ اس کو دار میں موجب کا تے کچھ کچھ بس یہ سمجھ نہیں ان شاء اللہ ریوا کل چلی موجب کا اگر نہ سبوت تیری کی حس کرو فرمو سب مسرا یا کی علاقہ اس زمان تیری تمام کم سب فائر شہادت شکر تم کا اس زمان رسول کا نصر سبحان اللہ اس لگو سمت منوخ هو جالس في بلاد مكة شاش اكثر بامان نكسمان سبحان الله رواه الشريف ادي وقاضي سنا الله پانی پتی تفسیر مسجد اسمس دبل ہے لو کا ایشو سنت تم لو خود کا شریف سبحان الله تم نے کہا کاش سامان جس پاکس پہ راجو توجہ شاہ سے نہیں گوش اعظم بیت سبحان اللہ وہ تائی مانی مانی واس تو تائی وقت نہ جس سے تو دے سبحان اللہ اگر یہ ایک وقت تک پہ کیا گئے سن سیلا صبح شام پر دیارس گوش سامان گئے سبحان شام پر دیارس تے سایہ پر پتی گیا یا ہوئی نہیں فلاں قوم شخص ناراض ہو فلاں شخص ناراض ہو تم کرنے شار بار سے مون تھسنے کے پتنوں ہے تے بھاتوں نے کہا بھاو سے مون تھکنے کے پتنوں ہے تے ستوں نے کہا بھاو سے مون تھکنے کے پتنوں ہے ستوں اقدار ستوں سچا اقدار سے مون تھکنے کے پتنوں ہے ستوں خیال سے مون تھکنے کے وہ نے صحیح من پاس یقین نہیں ہے ان حسوں سے نہ کھن فرمان نبی داشتار فرمان وہ یاسر کا اس سے عقل اپنے Yeah.